بس میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. کوئی خوف زدہ نہیں ہے. میں 126 دن دھرنے میں شامل تھا. اس وقت ملک کے حالات اور سرحدی معاملات ایسے نہیں تھے. یہ سیریس تھریٹ ہے اس ملک کو, اور یہ جنگ خوفناک ہو سکتی ہے. یہ کنونشنل آرم نہیں ہوگی. جو عقل کے اندھے یہ سمجھ رہے ہیں کہ 4-6 دن تک ٹینک توپیں چلیں گی یا ہوائی جہاز ایئر اٹیک ہوں گے یا نیوی کے گولے چلیں گے, نو وے. دس ول بی اٹامک وار. دس ول بی اے کلیئر کٹ اٹامک وار, اور جس طرح کی جارحیت ہوگی اس قسم کا اسلحہ استعمال کریں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ وقت نہیں. نہیں, میں علماء کے لیے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو فہم اور فراست میں اضافہ فرمائے, اور اللہ ان کو ملک کی موجودہ حالات سمجھنے کی توفیق دے. نہیں, پھر بھی نہیں لوں گا. اب آخری سوال کرنا. اچھا ٹھیک.